Estuve y se me diga que le diga la de más de la formación. Pai bici gigal kan karna esa de pasar de pasar seraf seraf bakriyan bhela ko ke sarkar nahi lihad ch bari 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 sad ke kar sakde sakde kai logan changi gal dasa sakde samjha sakar mat di gal kar sakde o ye samjhe main aaj allah di raah de sad ka sakha sakha دیکھانے جسائیں چیزاں طرف توجہ کریں نبی پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی اصلاح واسطے بڑے پیارے ارشادات عطا فرمائے اگلی حدیث کے پاس کے الفاظ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یرحم من لا یرحم یرحم الناس فرمایا جڑا لوگوں تے رحم نہیں کرتا اس تے بھی رحم کوئی نہیں کرتا لفظ تے چار ہیں گل ساری سچا انسان کی پوری زندگی سے سمو کے رات جانے سمندر پوزے چھپندے جوان میں اور کالے کی شام دے سارے روایت جڑا لوکاں تے رحم نہیں نہ کردا اس تے بھی رحم کو رہی پرش اج بندہ اے سوچے میں نماز نہیں پڑھ سا روزہ میرا سامنے نہیں کرے سا اللہ دی مخلوق نال چلیا ہی نہ کرے سا سختی تے درستی کرے سا نبی پاک فرمائے نے جڑا اللہ دی مخلوق نال رحم نہیں کرتا اس تے رحم نہیں کیتا لوگاں نال جڑا رحم نہیں کرتا اس تے رحم کوئی نہیں کرتا ماشاءاللہ ظالم لوگ جڑا اللہ دی مخلوق تے رحم تے مہربانی نہیں کردے تنگ کر کے رکھ دے اللہ دے مخلوق نوں ستا کے رکھ دے وہ پکڑے ہوئے ہوش اسی واسطے اللہ شیخ الاسلام خواجہ بہاؤالدین شاہی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا نے لوگ آتے اللہ نوں راضی کرنا مشکل ہے اللہ دی مخلوق نوں راضی رکھو اللہ راضی ہو اللہ نے اپنی مخلوق پیاری ہے کتے پیچھے بدکار کو بخش نہ دے انسان سے رحم کرنے والے نے کیوں نہ چنگا سلوک کسی تجربات نال حساب سے کئی روایات کئی کہاں کا پوچھا سنی بیٹھے ہو اللہ دی مخلوق نال چنگیائی کرنے والا تے رب ضرور جاؤں اگلی حدیث حضرت بریدہ فرمائے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّا مِنَا لَبِنَا مِنَا جَحَلَ فرمایا بعض علم ہی جہالت ہے ہر علم وہ کمال نہیں بعض ہی ہو جے علم کیوں بندے نے جہالت ہے سواج کوئی شرط نہیں قرآن پڑھ پڑھ کے بھی لوگ جہالت ہے چلے چلے غلط مفہوم خرچ کر دنیا تے بڑے بڑے سائنسدان تے بڑے بڑے لوگ اپنا علم پڑھتے لگے گئے فلسفی آئے فلسفہ پڑھتے چلے گئے حتیٰ کہ سوال جواب کرینے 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 رب دی جان کا بھی انکار کر اس واسطے بزرگان دین دعا کرتے ہیں میں توسہ شریف کیوں خواجہ محمد الدین خان سے رحمت اللہ علیہ وآلہ سے قصہ بچہ میرا پردہ کیے فرمایا اللہ علم نافع عطا فرمایا کئی سوالوں کا میں نے گل یاد ہے میں نے دعا یاد ہے بڑا سونا جملہ فرمایا پیر صاحب علم تقریب سارے سا نفع عطا علم نے علم اٹھا کر دیا حضرت جاب اللہ علیہ فرمان ہے آپ فرمایا علم ہی حجاب پہ اکبر بعض اوقات علم دی وجہ تو بڑا حجاب کروا پیندا ہے بندہ اپنے آپ کو بڑی شے سمجھے کہ دل دے درد تک نہیں ہوندی بڑے بڑے فلسفی تے بڑے بڑے لوگ آئے عجیب و غریب انہاں دے نظریات کے آپ وچ پڑھ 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 کے انسان دا دماغ جکرا پیندا ہے تو چلے جگہ تے تک تیاں سو جان دے چلے گئے پر رب دی پہچان حاصل نہیں تھی ایک حکیم آئی حضرت پیر سیار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ دسا کیا فلانا حکیم بڑا سیان سے دنا ہے آئی ہندو اس کے سکھ حضرت پیر سیار فرمایا یہ سیان ہوتا اپنے رب نے نہ پہچان
شراب سے ٹھوئے ہیں اس آستے دنیا تے بڑے علم کے بڑیاں گلنا تے بڑے قانون دانیاں سارا سوچ ہے پر جیڑا توڑ نہ اچاوے نہ اوکی لوگ کی حالت تک وہ نقصان کا سبب ہے دعا ایک کرنی بھی چاہیے دینی بھی چاہیے اللہ علم دے بے تے نفع جڑا اس جانے اس جانے فائدے دا سبب ہے حضرت ابن رسول گلاں کتنی سونی سادیاں تے بڑی سونی گلاں دے اللہ دے بارے باقی بات نو سکھائیں کاش کہ اساں ہمہ سے نہ گلاں تے عمل پیرا تھیں گا اور اپنی زندگی نو خود سنبھال سنبھال تے بہتر بنانے ہر بندہ اپنا حساب کتاب کرے کوئی شاندی چاہیے اپنا حساب کتاب نو جڑا لگا رہندا ہے نا بیان نو چھوڑ اس نو بیان دا حساب بولاندے کہ میرا تو اپنا حساب پورا نہیں میں بیان ہوتے کیا کیا کرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حضرت عمر فرمانے رہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عاشر عشرت ہیں فرمانے فرمانے دسویں مہینے کی دس تاریخ آئی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم کی برکات حاضر تھے میں بیٹھا ہوں فجاء رجل من الانصار فرمایا کہ میں آیا انصاری آدمی آئے مدینہ شریف کا فقال یا نبی اللہ اور نعرے حدیث سنائے عرض کی ہے اللہ دے پیارے نبی من من یحسو الناس احسن الناس سبحان اللہ فرمایا لوگوں دے وچ زیادہ سیاح کون ہے اکیا سننا زمانے زیادہ سب زیادہ سیاح سیاح یا رسول اللہ پر لوگا جو سب تو زیادہ سیاح کون ہے سمجھدار کون ہے واعظم الناس دے زیادہ بہتات کون ہے یہ سوال سے قال اس نے محفوظ فرمائے اکثر ہم ذکر رن لے لو دے فرما او بندہ جڑا اپنی موت نو زیادہ یاد کریندا رہندا ہے شان شان دین او اپنی موت زیادہ یاد رہندی ہے او شان شان حقیقت تے گل تے چھوٹی جی دی جے نو یاد ہے تے میں مرنے گے تے کوئی پتہ نہیں اگلے منٹ تے میرا ساہ نکل ونی تے جے دے دماغ دی یا گل راس سے پرے نا او وات سیاں ہے او کہتے جاتے ہیں کہ اسی اسی شیطان دے آکے نہ رہے سی ارے لے کے آ رہے تو نے اگر ایسا جی سا بھی صحیح کہ نہیں کہ ہم نے اپ شباب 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 جے دے اوتے دماغ دی یا موت سوال خاصی اودی نگاہ بھی پاپاں پاپاں دا دل بھی پاپاں پاپاں دے خیال بھی کروس کروس دے ہاتھ بھی کروس دے پیر بھی کہیں نہ چل سن دی زبان بھی کنٹرول دے کان بھی کنٹرول کنٹرول موت جو یاد کریں گے پتہ نہیں شکل زمین میں ساہ آسی کے نہیں تشاہ سواب میں ٹھیک ہے فرمایا وہ سب تو شان ہے جن موت یاد ہے اگے فرمایا معاشر تو رشتے دار دل نو نولا نزول الموت فرمایا وہ ہی سب تو زیادہ شان ہے جڑا موت آپن تو پہلے موت دی چلی تیاری کر جڑا موت آپن تو پہلے موت دی چلی تیاری کر دیندا ہے وہ ہی سب تو شان ہے سچے کوئی شک نہیں ایسی آدھے مسلمان سارا ایمان ہے قربان لائیے بھائی مجھے کے زبان ایک پاس ہے جو نکلنے والے لب لالی چاہیے ساتھ سیمن والے ایک کے جملے تو قربان پوری زندگی ساری سکوار کر کے رکھ دیتا ہے تو آئے جب موت نے تیاری چنگی کی دی بیٹھے شیانہ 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 کوئی یاد ہے یاد ہے یار ٹھیک ہے ٹھیک دی بیٹھے کوئی یاد ہے او دے ٹھیک دی بیٹھے کوئی یاد ہے فلانی گل فلانی گل پر نبی پاک فرمائے جڑا ہے جڑا او دی تیاری کیتی بیٹھے سیاں میں کم لے کم ہر سے تھائی رہے ہر سے تھائی رہے اگے فرمائے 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 اولائے بہول اجاش و آجوے شانے جڑے موت کی چوئے جاری کی دیر چند دیر چند دیر زہبوں پہ شخش دنیا و کرامت آخرا سبحان اللہ فرمایا جڑے موت کی چوئے تیاری کر گئے دنیا تا شرف بھی پا گیا آخرت کی عزت بھی پا گیا ہوئے آخرت کی عزت دین اور دنیا سے کامیاب تھی گئے جڑے موت کی چوئے تیاری کر گئے اگر حدیث حضرت نے بھی غیر اللہ تعالیٰ فرمائے کہا کہا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برشتوں پہ جمع میں لکھتا ہے وہ میں حدیث پہلے پہلے سنائی ہے. نبی پاک فرمائے کہ میں نے اللہ بھیجے رسول بنا کے جمع جو قلم کی میں نے شان شکار جیتی کہ لفظ تا تھوڑے میری زبان ہے چونے کر دیں تو سارے مانے بیچا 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 رب صفت عطا کی یہ نعمت دیتی ہے کہ تھوڑے لفظاں دے اندر بڑا مفہوم بیان ہو جاندا ہے. اللہ دی عطا ہے جیں سنتے ہاں دے لفظ دا روح تے چار رہن تے بندے دی ساری زندگی تے کون تے پوری زندگی گھیرا ہوئے. اگر ایک ایک حدیث کے عمل کو کرنا شروع کر رہے ہو کامیاب ہے. اس نوازن جہاں میں ہو کر اندھنے مردی اللہ پاک کی طرف عطا ہونا حدیث پاک راوی حضرت ابو ذر سبحان اللہ فرمائے نے کہا دخلت على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر فرمائے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کولو گیا ہوں آپ دے کول حاضری دیتی فدا کر حدیث پہ سبھی لمبی حدیث بیان کی الى ان قال یہاں تک کہ یہ جملے آکھے جا کے قل تو یا رسول اللہ او شینی حضرت ابو ذر دے انا دے انا میں اللہ کریم دے محبوب دی بارگاہ دے وچ حاضر تھی ہاں میں عرض کی یا رسول اللہ میں کوئی نصیحت سرو کوئی نصیحت میں نے کوئی نصیحت فرماؤ کالا موسی کا کتاب اللہ سرکار فرمائے میں نے نصیحت کیا کرینا اللہ کو نظر آ کر رب دا تقوی دل وچ بٹھا اللہ دا ڈر اپنا تے تاری کر جڑا رب کو ڈر کے بسے دا ہو گیا دین ہر وقت رب دا ڈر رہے کہ میں خوشی پر اس کو غلط کام کی تو تھی سی اگے فرمائے فینہ ازکار لے امر قبول نہیں فرمایا اللہ دا خوف والی کاری تمام تیرے معاملات نو سونا کر دے زینت بخش دے سی اے تیرے سارے معاملات واسطے زینت دے تو رب دا خوف تے تاری تاری اپ میں بندہ ترقی یار ہوے اگے فرمایا سادگی کا معیار کی کوئی توحید نہیں یا رسول اللہ کا بھی نصیحت بھی فرماؤ کچھ مزید عطا فرماؤ قال علیک بے تلاوۃ القران و ذکر اللہ یا زوجہ پروا دو جی نصیحت یہ ہے کہ قران دی تلاوت کی کی کر اللہ کا ذکر کی کر دو نصیحت فَإِنَّهُ ذِكْرٌ لَكَ فِي السَّمَاءِ وَنُورٌ لَكَ فِي الْأَرْضِ فرمایا جنہ دے عمل کرے سے نا آسمان وچ تیرا ذکر دیسی تے زمین وچ تیرے واسطے نور بن گئے سی قران دے اللہ دا ذکر تینو آسمان دے وچ یاد کرائے سی تے زمین دے تیرے واسطے نور ہے کل تو زدنی اگر تو گزارا تے میں عرض میں کیا رسول اللہ مزید کی کرم فرماؤ قال علیک بکل سب فرمایا زیادہ خاموش رہا کر زیادہ تر خاموش رہا کر زیادہ باتاں نہ کیتیاں کر فانه مدرات للشیطان زیادہ چپ رہو شیطان نو دور بھگاون دا ذریعہ ہے. بندہ جو چپ بیٹھے کچھ گل غلط نکل سی کو نہ شیطان مایوس تھی سی کیونکہ میں کہیں امام دا سے جیس دی کٹائی تلوار دی کٹائی بڑھا دی جب دی کٹائی دے بھئی دے مارے دولا کو سیڑ سے دولا کے سٹے میں سنجھا رہے جامت دے وعون اللہ کا عمر دینے کا فرما چپ رہا تیرے دینی معاملات تیرے دینی دے معاملے دوسرے تیرے واسطے امدادی ہوشی خاموش رہا سے دینی معاملات سے سمجھ سے کل تو شدری میں عرض میں دیا کا ہو بھی کچھ مہربانی فرماؤ کالا ایا کا وکسرا تتے صاحب بھی نہیں چاہے رحمۃ دریا جوش ہے مزید کوئی حاصل کر کے نہ عرض کی دیا کا ہو کرم فرماؤ مزید کو جتا کرو سرکار فرمائے زیادہ ہسن تو بچا کر زیادہ نہ ہسا کیوں کیوں فائنہ ہوئی زمین اور کل باگر کہ دیکھ حسنا سے دل کو گردہ کرتا اسی بات دیکھا دیئے شیئے نا فرمایا جو میں جاننا تو سن جانو آنا روگو زیادہ ہاں کہ حس ہوتا ہوئے
تاریخ دیوندے ہم سے یہاں روکو میں کیا منا لوگا لیا دینا نو یقین دیوندے کیوں کیا چیز ہے یار تیری بھئیے تو کیلے کے بھئیے انہاں دیا روپانا بات میں نے ہم سے ہم سے یہاں جی بڑا جی سوان واقعے پر آئی جائیں تھوڑے حافظ اللہ لیتا سے بچے چند سبحان اللہ کئی دفعہ تم سنتے رہا دیو غریبی میں ہراش غریبی میں ہراش دبا کیا غریبی کریں میں تم سنایا اسی کو فائی ہو فائی ہو فائی ہو انہا ارادہ کیتا ہے جب تک انجام دا پتا نہ لچینا ہسنا دیں زندگی جھسے کوئی نہیں ایک بھائی فوت ہو گئے چار پائی تے موجود ہے کپڑا پایا ہوئے کیا کیتا لوگ موجود نہیں ہیں کمرہ چائے جائے اپنے منہ تو ہٹائے ہسے ہسے بھائی پوچھ دے کہ میرے بھائی فوت نہیں ہو گئے تو سن کہ ہاں ہاں او ہنسی موت تو آتا ہی دے کہ ہاں فوت تو ہو گیا پر جلدی کرو میرا جنازہ چاہ کے جنم جو اللہ دا نبی میرے جنازہ دن ہزار کے ساتھ اس طرح ایک انسان نے موت کے بعد کلام کیتے بھائی صاحب فرمائیں کہ یہ کل سچے اللہ دے محبوب فرمایا بھائی میں امت دے جو کہ شخص اسی کے عمل میں اللہ کی کلام کی بس میں حضور پر سنیا سنیا تا یہ ہنسی اس وقت تاری تھے کے لئے انجام دا پتا لگتا اس وقت ہنسی چہرے جائیے وہ لوگ بھی کائنات ہیں جائے فرمایا زیادہ ہنسنا دل کو مدنا کر دے کہ بعض بندے ہر بار ٹھا ٹھا لائی رہتے ہیں فکر نہیں ہوں دی دماغ تے کہ ایسا مرنیں گے وہ وقت دل ہوتا تھی میں نے اثر بھی نہیں کی دا وجوش ہے کو بے بھول وجہ ہے چہرے کا نور بھی گھنویں دے کل تو زدنی صحابی عرض کی یا رسول اللہ میں عرض کی تھی یا رسول اللہ کوئی ہو مزید عطا فرماؤ قالا کل الحن سرکار فرمائے حق گل کی تھی وَإِنْ كَانَ مُرْنَمْ بُحَوِ قَوْرِ كُنْ هَوِ ہمیں کڑی کیوں نہ ہوگی کل ہاتھ کی آدم ہاتھ سچے چھکے چھکڑوا ہٹے سچی گل کوڑی لگتی اسے آتے سنیا و چاپ روشی کر دیئے ہر بندے نے نہیں خوش کرنا نہیں اگر نہ کی نہیں آتے کہ چاپ روشیاں کی نہیں آتے چاپ بھائی لاؤ کی آتے اس نے جان چھڑا ہو خوش ہوئے دے بیٹا دے میری قریب سرکار فرمائے ہاتھ گل کی نہ کرو مامے مامے کوڑی لگے سچی گل یہ چاپ روشیاں اس کے چھ رب جس کام میں جب راضی ہے نا بندے بڑے ملامتہ کریں کر دے میرا رب تا راضی ہوں در پہ دنیا پہی ملامت کرے فرمایا رب دی رضا دے معاملے دنیا دیا ملامت کرنے والا دیا ملامتہ تو نہ درا کر رب راضی سارے جگ جگ پہ چشک چور سبحان اللہ کل تو زدنی میں عرض میں دیا رضی آگے دورتا ہوں یہ جو میں سنائے یہ کافی ہے سارے صاحب یہ آخر ہے یا رسول اللہ مزید ہی کوئی عطا فرماؤ یہ ایسا سارے ہیں واسے ہیں واسے ہیں کالا لے یہ جوز کا ان نار سے با تالا ہوں میں نفس سے سبحان اللہ فرمایا آپ نے بارے جگہ کے نبیل میں نے تو کے کی تھی بتائیں کر تو یہ غلط ہے ان لوگ کا دوتے غلط کرنا تو روک در میں کی ہو جیا میں آتے ہیں کیا اپنے بارے دلے سوچے تے غور کرے سے کہ میں کتنا برا ہاں میں تو کتنی غلطیاں دے سنا ہوا تھیاں بدیاں میں کڑے کر تو کی تھی بتا فرمایا یہ گل تینوں لوگاں دے گلا کرنا تو روک روک روک
ਆਦਮੀ ਆਪਣਾ ਹਿਸਾਬ ਕਰੇ, ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਮੁਹਾਸਬਾ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਕਿਤੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਚ ਖੜੋਤਾ ਪਤਪਿਆਂ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀਦਾ ਉਹ ਹਰ ਕਹਿ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਦਾ। ਫਲਾਣਾ ਇਹ ਵਾਦਾ ਕਰਦਾ, ਫਲਾਣਾ ਇਹ ਵਾਦਾ ਕਰਦਾ, ਫਲਾਣਾ ਇਹ ਵਾਦਾ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਪੁੱਛ ਤੂੰ ਕੀ ਵਾਦਾ ਕਰੀਦਾ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਲਾਕ ਕੋਸ਼ੀ ਦਾਸੀ ਮੈਂ ਛੋੜ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਗਾਰਾਂ ਫਲਾਣਾ ਇਹ ਵਾਦਾ ਕਰੋ ਭਾਈ ਤੂੰ ਜੋ ਕਰੀਦਾ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਸਹਿ ਤੂੰ ਜੀਣਾ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰਦਾ ਵਰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਨੂੰ ਰੋਕ ਦੇ ਕੇ ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਾ ਛੁੜਾ ਤੇ ਪਾਸ ਦੀ ਭੈਣ ਦੇ ਫੇਰੋ ਮਾਰੇ ਲੋਕ ਕਰ ਪਾ ਕਰ ਪਾ ਕਰ ਪਾ ਕਰ ਤੂੰ ਪਾਸ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਰਗਾਹ ਚ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਹਿਸਾਬ ਮੈਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਹੈ ਸਰਦਾ ਸਰਦਾ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖੇ ਤੂੰ ਔਰ ਰਜ਼ਾ ਸੇ ਹਿਸਾਬ ਲੈਣਾ ਰਜ਼ਾ ਵੀ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ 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 ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਿਸਾਬ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਹਿਸਾਬ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਈ ਹਿਸਾਬ ਜਮਾ ਦੇ ਆਪੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਹਿਸਾਬ ਜਿਹਨ ਇਹ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆਵੇ ਨਾ ਮਨ ਖਾਦਾ ਲਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਸਤੀ ਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਕਈ ਸ਼ੈ ਨਾ ਨਾ ਲਾ ਦੇ ਤੂੰ ਕਹੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ੈ ਆ ਰੱਖਾ ਦੇ ਕਈ ਸ਼ੈ ਇਹ ਪਿਆਰੇ ਮਾਹੌਲ ਮਾ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀ ਸਨ ਸੋਹਣੇ ਇਰਸ਼ਾਦਾਤ ਹਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਕਰੀਮ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਤੌਫੀਕ عطا ਫਰਮਾਵੇ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਤਾਂ ਹੈ ਇੱਕ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਵਾਕਿਆ ਤੇ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਹੱਸਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਤੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤਾ।